میں ویسے بادشاہ نہیں ہوں، پرائم منسٹر ہوں، پرائم منسٹر کو پھر بھی دیکھنا پڑتا. بادشاہ تو ایسے اشریوں کی تھیلی پھینک دیتا نا کہ ادھر لو پیسے ادھر لو، جس طرح پہلے ہمارے بادشاہ کہتے تھے کہ جی میں نے یہ دے دیا آپ کو وہ دے دیا. مجھے دیکھنا پڑتا ہے، اپنے فائنانس منسٹر سے بات کرنی پڑتی ہے، دیکھنا پڑتا ہے کہ کتنا پیسہ ہے آگے. وہ میں پھر سے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ دونوں صوبے شور میں چاہ رہے ہیں، پنجاب اور پختونخوا، کہ جی آپ نے بلوچستان کو بہت زیادہ پیسہ دے دیا. کہتے ہیں وہاں تو ہماری گورنمنٹ نہیں کوالیشن گورنمنٹ ہے. بار بار مجھے کہتے ہیں کہ جی آپ بلوچستان کے اوپر بہت ہی زیادہ مہربان ہو گئے ہیں، لیکن اس کی وجہ یہ ہے کہ بلوچستان کو واقعی نظر انداز کیا گیا ماضی میں. بلوچستان کے اندر جو پیسہ جانا تھا وہ بھی نہیں صحیح معنی میں خرچ کیا گیا، نہ توجہ گئی بلوچستان کے اوپر جو ہونی چاہیے تھی، اس نہیں ہوا. اگر جو پیسہ دیا بھی گیا وہ صحیح معنی میں خرچ ہو جاتا تو بلوچستان کے حالات بہت بہتر ہونے. اپنی ساری ریسورسز اپنی گورنمنٹ کی مشکل وقت کے دوران، کیونکہ ہمارے اوپر بڑے بھاری قرضے چڑھائے ہوئے پچھلے والوں نے، اور ہمیں اتنا زیادہ پیسہ قرضوں کی قسطوں میں سود پہ چلا جاتا ہے کہ ہمارے لیے اپنے ملک کے لیے پیسہ خرچ کرنا بڑا کم رہ جاتا ہے، اس کے باوجود ہم نے پوری طرح بلوچستان کے اوپر جتنا بھی ہو سکے ہم نے فنڈز دیے ہیں.